ये नाम के साथ गलतियां हमने रखी है ताकि कोई तकरारी नाम ना आए। ये हमने यहां से 100 नाम जवानों के उठा लिए हैं और यहाँ पे ये व्हील साइड है, इसके जरिए से हम पेस्ट कर देते हैं। ये 100 नाम ये इसी के लिस्ट में पहुंच गए हैं, इसको घुमाएंगे, क्लिक करेंगे, जिसके नाम पे भी व्हील रुकेगी वो पहले नाम का मुस्तहक करार पाएगा। बोलो, मैं कराम से ज्यादा चाहता हूँ। शुरू करें और इस मुबारक और मसूद काम की इनामात के लिए देखिए किसका नाम निकलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये देखिए घूम रही है, नाज़रीन किराम सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। वो वक्त आ चुका कि जिसका इंतजार था, जमजमन फातिमिया बैनुल अक्वामी नामी मुकाबले का नतीजा और कुरे कशी के सिलसिले में ये प्रोग्राम है। उलमाए किराम तशरीफ फरमा है, इन्हीं के हुजूर में हम उन तमाम हजरात का इनाम और पूरा निकालेंगे कि जिन्होंने इस मुसाबके में शिरकत की है। और जैसा कि हमने अर्ज किया है कि इस मुसाबके के दो हिस्से होंगे, इस कुरकशी के दो हिस्से होंगे, एक जवानों से मुताल्लिक है और एक दीनी तुल्लाब से मुताल्लिक है। जवानों के लिए हमने पहला इनाम 14,000 रुपये रखा है, दूसरा इनाम 10,000 रुपये है, तीसरा इनाम 5,000 रुपये है और उसके अलावा 14 अफराद को, 14 जवानों को 1,000 रुपये का इनाम करार दिया है। इसी तरीके से दीनी तुल्लाब के लिए पहला इनाम 12,000 रुपये रखा है, दूसरा इनाम 8,000 रुपये रखा है और तीसरा इनाम 5,000 रुपये रखा है। उसके बाद 7 अफराद को 1,000 रुपये का इनाम दिया जाएगा। एक मुख्तसर वजाहत कर दें सिलसिले में कि शिरकत करने वालों की तादाद तकरीबन जो हमारे ग्रुप में जिनका नाम लिखा हुआ था वो 2,700 थे और उसमें तकरीबन 1,600 लोगों ने रजिस्टर किया। उसके बाद जो हम तक फार्म पहुंचे हैं वो तकरीबन 1,050 के आसपास हैं। उन तमाम लोगों के दरमियान से कि जो ज्यादातर तो हिंदुस्तान से मुताल्लिक हैं अफराद, लेकिन मुख्तलिफ जगहों से हैं, पाकिस्तान से हैं, अरबी ममालिक से हैं, अफ्रीका से हैं, हत्ता बस लोग यूरोपीय कंट्रीज से भी हैं, बरतानिया से हैं और जहां तक भी बहरहाल हमारा पैगाम पहुंचा है, हमने कोशिश की है कि अपने जवानों के लिए हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा के सिलसिले में, उनकी जिंदगी के सिलसिले में, ताकि उनकी जिंदगी से हम सबक हासिल करें और हमारे जवान मजीद हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा की जिंदगी से और आपके किरदार से और आपकी जिंदगी से मिलने वाले सबक से मजीद आशना हो। और सिर्फ आशनाई की हद तक हमारा ये काम ना हो बल्कि हमारा कदम और आगे हो बढ़े कि हम उन पर अमल करने की कोशिश करें। तो इस वक्त हम उन तमाम हजरात के दरमियान से कि जिनके तकरीबन 100 में 100% नंबर है, चूंकि बाज वजूहत की बिना पर जो दो सवाल आप में हमारे स्टार हुए थे वो सवाल हटा के जिनके 96 नंबर होंगे, हम उन्हीं को इस कुरैकशी के लिए शिरकत देंगे और उन्हीं के दरमियान कुरैकशी होगी। तकरीबन 100 लोग जवानों के दरमियान से मुंतखब हुए हैं कि उनके दरमियान कुरैकशी होगी और 50 दीनी तलबा किराम में से हैं कि जिनके दरमियान कुरैकशी होगी। ये दोनों कुरैकशी होंगी इंशाल्लाह, आप हजरात साथ रहें। हम उन तमाम हजरात के शुक्रगुजार भी हैं कि जिन्होंने इस सिलसिले में दामे दिरहमे ताउन किया है और खास तौर पर शिरकत करने वाले हजरात जिन्होंने बहुत हौसला और हिम्मत से काम लिया, मेहनत की। मैं समझता हूं कि वो तमाम लोग इनाम याफ्ता हैं खुदा की तरफ से, अहले बैत अलैहिस्सलाम की तरफ से और खास तौर पर हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा की तरफ से उनको इनाम जरूर मिलेगा, मुझे यकीन है इस बात का। चाहे इस मादी इनाम में उनका नाम आए या ना आए, लेकिन बहरहाल मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ से जिन्होंने इस सिलसिले में कदम उठाया है वो इंशाअल्लाह मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ से खास
توجہ ان پر ہوگی اور وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے سلسلے میں اٹھائے جانے والے ہر قدم پر انشاءاللہ معذور ہوں گے. وہ جو ہم نے اعلان کیا تھا ہم اس مرحلے کا آغاز کر رہے ہیں. اس کے لیے ہم نے جو ہمارے پاس فارم آئے تھے تقریباً 1000 ان میں سے جو 100% نمبر لے کے آئے ہیں یعنی 2 سوال کم کرنے کے بعد 96 نمبر جن کے ہیں انہیں کے درمیان ہم قرعہ کشی کر رہے ہیں. وہ 100 افراد ہیں کہ جن کے درمیان قرعہ کشی کی جائے گی البتہ جوانوں کے حصے میں. البتہ وہاں یہاں پر ہم یہ بھی عرض کر دیں کہ یہ مسابقہ یا اس سے پہلے بھی جو ہم نے زمزم غدیر کے مناسبت سے انجام دیا تھا وہ بھی اور یہ بھی اصل جوانوں کے لیے ہے تاکہ ہمارے جوان معرفہ اہل بیت خاص طور پر معرفہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سے آشنا ہوں. لیکن بعض لوگوں کے مشورے کے مطابق ہم نے اس میں طلاب دینیہ کو بھی شریک کیا ہے اور ان کے لیے بھی یہ مسابقہ قرار دیا گیا ہے. تو آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ کر کے دیکھتے ہیں. پہلا انعام 14,000 روپے کا ہے. 14,000 روپے انڈین 14,000 روپے دیکھتے ہیں کس کا نام نکلتا ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ جس کا بھی نام نکلے اس کی سلامتی کے لیے اس کے والدین کی سلامتی کے لیے اور تمام مومنین مومنات کی سلامتی کے لیے سلوات پڑھیے گا. آئیے شروع کرتے ہیں. یہ دیکھیے یہاں سے ہم ان 100 افراد کے نام کو اٹھاتے ہیں. یہ نام کے ساتھ بلدیت ہم نے رکھی ہے تاکہ کوئی تکراری نام نہ ہے. یہ ہم نے یہاں سے 100 نام جوانوں کے اٹھا لیے ہیں اور یہاں پہ یہ ویل سائڈ ہے اس کے ذریعے سے ہم پیسٹ کر دیتے ہیں. یہ 100 نام یہ اسی کے لسٹ میں پہنچ گئے ہیں. اس کو گھمائیں گے کلک کریں گے جس کے نام پہ بھی ویل رکے گی وہ پہلے نام کا مستحق قرار پائے گا. علماء کرام سے اجازت چاہتا ہوں شروع کریں اور اس مبارک اور مسعود کام کی انعامات کے لیے دیکھیے کس کا نام نکلتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ دیکھیے گھوم رہی ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ دیکھیے پہلا نام نکلا ہے 14,000 انڈین روپے کے لیے. محترمہ سائمہ ریاض بلدیت ہے ریاض احمد. سائمہ ریاض بلدیت ریاض احمد یہ اس مسابقے کے پہلے انعام کے مستحق قرار پائی ہیں. خدا مند تعالی انشاءاللہ ان کو مزید توفیقات میں ان کے اضافہ کرے اور ان کو اور ان کے والدین کو صحت و سلامتی عنایت کرے. اب آئیے دیکھتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ مبارک کرے انشاءاللہ کنیز حضرت زہرا سلام اللہ علیہا انشاءاللہ. یہ نام یہاں سے ہم ہٹا دیتے ہیں ریموو کر دیتے ہیں اور اس کے بعد چلیں گے دوسرے انعام کے لیے. دوسرا انعام ہے 10,000 روپے کے لیے. دوسرا انعام ہے 10,000 روپے. آئیے دیکھتے ہیں ان 10,000 کے لیے کون کس کا نام قرعے میں آتا ہے. شروع کرتے ہیں بسم اللہ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ دیکھیے دوسرا نام نکلا ہے سیدہ آرزو سرور کا جن کی ولدیت ہے سید علی یاور صاحب. صلوات پڑھ دیا آپ. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ دوسرا انعام تھا کہ جو انڈین 10,000 روپے کے مستحق قرار پائی. ہم ان کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کی اور ان کے والدین کی سلامتی کے لیے سلوات پڑھتے ہیں. اللہ صلی علی محمد و آل محمد. یہ نام جو ہے یہاں سے ہٹا دیتے ہیں اور اس کے بعد شروع کرتے ہیں تیسرے انعام کے لیے کہ جن کا انعام ہے 5,000 انڈین روپے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
دیکھیے کس کا نکلتا ہے تو سر یہ دیکھیں ماشاء اللہ تیسرا انعام نکلا ہے سیدہ راحل فاطمہ بنت برکت علی صاحب سلام پڑھ دیں محمد والا پورا نام بول دیا کے ساتھ دوبارہ سیدہ راحل فاطمہ بنت میر برکت علی صاحب ان کا نام ہم یہاں سے ہٹا دیتے ہیں اور اس کے بعد 14 افراد کے لیے 1000 کا انعام نکالتے ہیں سلوات پڑھیں گے انشاءاللہ اور جلدی جلدی آگے بڑھیں گے تاکہ وقت کے اندر ہم اپنا پروگرام مکمل کر سکیں بسم اللہ الرحمن الرحیم 1000 روپے کے لیے ماشاءاللہ آپ کی یہ تینوں انعامات جو ہیں وہ کنیزہ نے حضرت سیدہ نے جو ہے حاصل کیا یہ دیکھیں پہلا نام 14 افراد میں سے عادل رضا زبیر احمد کا نکلا ہے جو 1000 روپے کے مستحق قرار پائے ہیں خدا مندہ نے انشاءاللہ ان کو اور ان کے والدین کو صحت و سلامتی میں رکھے سلوات پڑھ محمد اللہ اللہ محمد عادل رضا زبیر احمد زبیر احمد جی ان کا نام یوں کر دیتے ہیں اور اس کے بعد شروع کرتے ہیں لکھ لیا آپ نے 14 افراد میں سے دوسرا نمبر اللهم صل على محمد وآل محمد ظاہر ہے یہ دوسرا نام ہے جو 1000 کے مستحق قرار پائے ہیں ظہیر عباس ابن شمیع الحسن صاحب یہ بھی 1000 کے مستحق قرار پائے ہیں صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد ان کا نام اس لسٹ سے ہٹا دیتے ہیں اور پھر چلتے ہیں اگلے شخص کی طرف تیسرا نام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی محمد وعلی محمد اللهم صل علی محمد وعلی محمد یہ تیسرا نام نکلا ہے سید عذرا فاطمہ زیدی بنت سید سجاد علی زیدی صاحب کا مبارک ان شاء اللہ یہ ریمو کر دیتا ہے ان کا نام لسٹ سے اور پھر چلاتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم چوتھے شخص کے لیے 1000 کا انعام اللهم صل على محمد وآل محمد یہ چوتھا نام نکلا ہے سیدہ تحمیم زہرا بنت سید غلام عباس صاحب کا مبارک ان شاء اللہ محمد فرد پانچویں فرد کے لیے 1000 کا انعام اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پانچواں نام نکلا ہے کسا رضوی بنت شاداب رضا صاحب مبارک ہو سلوات پڑھ رہا ہوں اور اس کے بعد پھر شروع کرتے ہیں چھٹے شخص کے لیے اللهم صل على محمد وآل محمد اور یہ چھٹے شخص کا نام نکلا ہے سید حزیم مہدی ابن سید سجاد مہدی صاحب کا مبارک ہو صلوات پڑھ دو جن لوگوں کا نام ابھی تک نہیں آیا وہ گھبرائیے نہیں انشاءاللہ امید کیجئے کہ نکلا ہے انشاءاللہ شروع کرتے ہیں پھر ساتویں شخص کے لیے ہاں ہم
اللهم صل على محمد وآل محمد. محسن علی چاندوی ابن خادم حسین صاحب مبارک ہو. اللهم صل على محمد وآل محمد. پھر آٹھویں شخص کے لیے اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ آٹھواں نام نکلا ہے محدثہ رضوی محدثہ سید مہدی امام صاحب کا. مبارک ہو انشاءاللہ. ان کو بھی ہٹا دیتے ہیں. اس کے بعد نوے شخص کے لیے قرعہ کشی کرتے ہیں. انتظار کیجئے کس کا نام نکلتا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ نام نکلا ہے عرفان حسین ٹھوکر غلام حسین ٹھوکر. سوال پڑھ دو محمد وآل محمد. اور اب یہ دسویں شخص کے لیے انعام کی ویل گھما دی ہے. کس کا نام نکلے گا دیکھیے. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور یہ نام نکلا ہے سیدہ صوفیہ ہاشمی بنت سید تنویر عباس صاحب کے لیے. صلوات پڑھ دو محمد وآل محمد. اور اب گیارہویں شخص کے لیے قرعہ کشی شروع کر دی ہے. ویل چل رہی ہے دیکھیے کس پر رکتی ہے. رک گئی رک گئی. اللهم صل على محمد وآل محمد. جی دیکھیے حافظ علی محمد جعفر صاحب ابن انعامدار محمد جعفر صاحب کا. صلوات پڑھ دو محمد وآل محمد پر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور اب بارہویں شخص کے لیے دیکھتے ہیں کس کا نام آتا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اور یہ نام نکلا ہے محترمہ سمرین زہرا بنت مسٹر باقر رضا صاحب کا. اللهم صل على محمد. ان کا نام بھی ہٹا دیتے ہیں. اور پھر شروع کرتے ہیں تیرہویں شخص کے لیے. دیکھتے ہیں کس کا نام چلتا ہے. یہ دیکھیے یہ دیکھیے. یہ نام نکلا ہے سبیکہ بانو بنت سلمان اختر کا. سبیکہ بانو بنت سلمان اختر صاحب کا. اللهم صل على محمد. اور اب آخری یعنی چودہویں نمبر کے لیے شروع کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کس کا نام نکلتا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ نام نکلا ہے سید محمد حسین میر وندیت ہے مرتضی علی صاحب کی. صلوات پڑھتے ہیں محمد وآل محمد. بس یہ قوم و ملت کے جوانوں کے لیے کہ جو پہلا انعام 14,000 روپیہ, دوسرا انعام 10,000 روپیہ اور تیسرا انعام 5,000 روپیہ اور 14 لوگوں کا 1,000 روپیہ انعام ان کا نکلا ہے. دوسرا مرحلہ باقی ہے. جو دین طلاب کے انعامات ہیں وہ انشاءاللہ مولانا کچھ بیان کریں گے. اس کے بعد آپ حضرات کی خدمت میں. وہ لوگ اچھے جواب دیے تھے جنہوں نے,
اور محدودیت کی وجہ سے جن کو ہم انعام نہیں دے سکے ان کی صحت و سلامتی کے لیے مل کے ہم لوگ یہاں سے دعا کرتے ہیں انشاءاللہ وہ اگلے سال بھی شامل ہوں اور انعام بھی ان کو یہاں بھی اور آخرت میں بھی مل سکے انشاءاللہ. اور آئیے اب دوسرے دور کا آغاز کرتے ہیں جس میں طلاب دینی کے اسامی ہیں اور انہی کے درمیان قرعہ کشی ہوگی جس میں تقریباً 50 افراد وہ شامل ہیں کہ جنہوں نے 100% نمبر حاصل کیے ہیں یعنی 96 میں سے 96 نمبر حاصل کیے ہیں اور انہی کے درمیان قرعہ کشی ہوگی. لہذا پہلا انعام ان میں سے 12,000 روپے کا ہے, دوسرا انعام 8,000 روپے کا ہے اور تیسرا انعام 5,000 کا ہے اور 7 انعام جو ہے 1,000 کے نکالے جائیں گے, قرعہ کشی کی جائے گی. لہذا یہ دیکھتے ہیں, شروع کرتے ہیں اور پہلے شخص کا نام معین کرتے ہیں. یہ ہمارے پاس 50 افراد کی لسٹ ہے, یہ ہم اس طریقے سے یہاں سے سلیکٹ کر لیتے ہیں اور یہاں پہ یہ 50 دینی طلاب کا نام پیش کر دیا ہے اس ویل میں, ویل سائیڈ میں. لہذا اب اسی کے ذریعے سے ہم قرعہ کشی کریں گے. آئیے شروع کرتے ہیں. پہلا انعام 12,000 روپے کے لیے, دیکھتے ہیں کس کا نام آتا ہے. آپ حضرات صلوات پڑھ رہے ہیں محمد و آل محمد پر, شروع کرتے ہیں. دینی طلاب کا یہ دیکھیں, پہلا نام نکلا ہے ابھیہ فاطمہ بنت عاصم رضا صاحب کا. ان کی سلامتی کے لیے, ان کے والدین کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھو محمد و آل محمد. یہ بھی لڑکیوں کا نام نکلا, ماشاءاللہ ان کا نام ریموو کر دیتا ہے لسٹ سے. اور اب شروع کرتے ہیں دوسرے انعام کے لیے, جن کا ہے 8,000 روپیہ. دیکھیں کس کا نام نکلتا ہے. اور یہ دوسرا انعام ہے سید رضا حسین ابن سید کردار حسین صاحب کا, خدا انشاءاللہ مبارک قرار دے بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. 8,000 روپیہ سید رضا حسین صاحب کا انعام تھا, 8,000 روپیہ ان کو رومیو کر دیتے ہیں. اور پھر تیسرے فرد کے لیے شروع کرتے ہیں کہ جن کا پورا ہیل گھوم رہی ہے, کس کا نام نکلتا ہے, دیکھتے ہیں. 5,000 روپیہ یہ ہے زمن حیدر ابن شمیم باقر صاحب, ان کا قرعے میں نام آیا تیسرے نمبر پر, ان کا مبلغ ہے 5,000 روپیہ اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کو ریمو کر دیتے ہیں. اب دینی طلاب میں 7 ایسے افراد ہوں گے کہ جن کا 1,000 روپیہ نکالا جائے گا. اور اب شروع کرتے ہیں ان کے لیے بھی نام. پہلا نام ہے ان کا, شروع کر دیا ہے. پہلا نام ہے فضہ بتول بنت گلاب حسین شاہ, ان کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھ رہے ہیں محمد و آل محمد. اور 7 افراد میں دوسرا نام کے لیے قرعہ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کس کا نام نکلتا ہے. محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ دوسرا نام نکلا ہے 7 افراد میں علی زین صاحب ابن اختر علی صاحب کا, صلوات پڑھ رہے ہیں محمد و آل محمد. اور اب تیسرے نام کے لیے اس ویل کو گھماتے ہیں, دیکھیں کس کا نام نکلتا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.
یہ تیسرا نام نکلا ہے جناب حبیب اللہ صاحب کا جن کی ولدیت ہے ولی محمد صاحب، ان کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھ لو محمد والا. یہ ریمو کر دیتے ہیں اور پھر چلاتے ہیں چوتھے نام کے لیے. چوتھا نام دیکھتے ہیں کس کا نکلتا ہے. چوتھا جی چوتھا یہ نام نکلا ہے علی محمد صاحب ابن سید مجتبی حسنین صاحب کا، ان کے سلامتی کے لیے صلوات پڑھ رہا محمد والا. اور اب پانچویں شخص کے لیے ویل گھومتی ہے، دیکھتے ہیں کس کا نام نکلتا ہے. یہ نام نکلا ہے سید ابو جعفر ابن سید حیدر رضا صاحب کا، ان کی سلامتی کے لیے صلوات 1000 روپیہ. اللہ محمد محمد. اور اس سلسلے کے چھٹے شخص کہ جن کا انعام نکلنا 1000 روپیہ، دیکھتے ہیں کون صاحب ہیں. اور یہ نام ہے ناصری بانو بنت بند حسن صاحب کا، ان کی خدمت میں بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں، ان کی سلامتی کے لیے ان کے والدین کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھتے ہیں. اور اس سلسلے کا آخری نام یعنی ساتواں نام کہ جن کو 1000 روپے ملے گا، ان کا کورا شروع کرتے ہیں. اور یہ آخری نام نکلا ہے عباس مہدی ابن نیر عباس صاحب کا، ہم ان کی خدمت میں بھی ہدیہ تبلیغ پیش کرتے ہیں، خدا وند ان شاء اللہ مبارک قرار دے ان کی اور ان کی سلامتی کے لیے صلوات پڑھتے ہیں محمد وال محمد. ناظرین اکرام، یہ سلسلہ یہیں پر ختم ہوتا ہے. ہم نے عرض کیا کہ جو لوگ جن کو مادی انعام نہیں ملا ہے، دونوں کو خوش ہونا چاہیے، جن کو مادی انعام ملا وہ بھی ایک نعمت ہے، اور خاص طور پہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے نام سے منسوب ہے، ان کو وہ بھی خوشی کا سبب ہے. لیکن جن کو نہیں ملا ہے یہ انعام، میں سمجھتا ہوں شاید ان کو روز قیامت اور قبر کی منزلوں میں ان سے کہیں زیادہ بڑا انعام مل سکتا ہے. چونکہ ہمارے ہر قدم کو، ہمارے ہر زحمت کو خداوند عالم دیکھ رہا ہے. اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام ناظر ہیں، وہ ہماری نیتوں سے بلکہ ہم سے زیادہ واقف ہیں کہ ہم نے کس ہدف کے لیے، اگر ہمارا ہدف یہی رہا ہو کہ ہم حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت سے مزید آشنا ہوں. انعام تو تشریف کے لیے ہوتا ہی ہے، ہم صرف حضرت زہرا کی خوشنودی اور اللہ کی رضا چاہتے ہیں، لہذا میں سمجھتا ہوں ان کا انعام اس مادی انعام سے شاید بہتر قرار پائے، اور امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ وہ بعد والے مرحلوں میں اور آئندہ سال میں اس معنوی انعام کے ساتھ ساتھ مادی انعام کے بھی مستحق قرار پائے انشاءاللہ تعالی. الحمدللہ قرعہ کشی کے دونوں مراحل بخوبی اپنی آخری منزلوں کو طے کرتے ہوئے پروگرام کے اختتام تک پہنچے، اور الحمدللہ ہم تمام وہ دوستان عزیزان اور ان تمام خواران کہ جنہوں نے شرکت کی اس برنامے میں، اس پروگرام میں، ہم ان کے تہ دل سے شکر گزار ہیں، اور خصوصی طور پر ان کے والدین کے شکر گزار ہیں، اور ان کے حق میں دعا گو ہیں کہ انہوں نے اپنی اولاد کی ایسی تربیت کی کہ وہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی راہ میں چل کر آگے بڑھ کے آئیں، اور بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی سیرت سے آشنا ہوں زیادہ سے زیادہ. ورنہ آج کے زمانے میں کس کے پاس اتنا وقت ہے کہ وہ
کچھ پیسوں کے لیے اگر انعامی تشویق بھی اگر آپ اس کو تصور میں رکھیں کہ انعام کے لیے بھی اگر کوئی آ رہا ہے تو کس کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ کلاس کی مصروفیت، اسکول کی مصروفیت، گھر کی مصروفیت اور دیگر تمام مشغولیت کے بعد باوجود بھی ویڈیوز کا شروع سے آخر تک سننا اور بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کے متعلق معلومات حاصل کرنا، نوٹس بنانا، تو لہٰذا یہ جو بھی آپ کام کر رہے ہیں بی بی زہرا سلام اللہ علیہ کی محبت میں، ان کے عشق میں، یہ دنیا میں بھی آپ کو عزت بخشے گا اور کائنات کے بعد جب اس ابدی کائنات میں جب آپ جائیں گے، ابدی دنیا میں جائیں گے جہاں آپ کا چہرہ روز روشن کی طرح سے مکتا دمکتا دکھائی دے گا، جہاں پر جب فرشتے دیکھیں گے تو کہیں گے کہ پروردگار یہ چہرے کس کے چمک رہے ہیں، کیا یہ انبیاء میں سے ہیں، کیا اولیاء میں سے ہیں؟ پروردگار کہے گا نہ یہ انبیاء میں سے ہیں نہ یہ اولیاء میں سے ہیں، لیکن یہ سب جتنے بھی نظر آ رہے ہیں یہ سب ہماری بی بی زہرا سلام اللہ علیہا اور اہل بیت کے چاہنے والے ہیں۔ بس آخر میں ہم تمام لوگوں کے حق میں، تمام لوگوں کے والدین کے حق میں، اپنے بھی جتنے بھی مہمان ہیں حضرات، ان کی بھی خدمت میں اور ان کے لیے خصوصی طور پر دعا گو ہیں۔ پروردگار عالم بحق محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام ہم تمام لوگوں کو شرعیات بلیات دنیاوی اور اخروی سے محفوظ فرما، اور جتنے بھی حضرات اس مسابقے میں شریک ہوئے ہیں ان تمام لوگوں کی مزید توفیقات میں اضافہ فرما، اور پروردگار ہمیں زیادہ سے زیادہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صل علی محمد۔